بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا، كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. آدم کا ہر بیٹا خطاکار ہے، اور بہترین خطاکار وہ ہے جو خطا کرنے کے بعد یا خطا کے ہو جانے کے بعد اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے. اور ایک حقیقی مسلمان، اس کی ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیں، اور اس کے گناہوں کو معاف کرنے کے ساتھ ساتھ اس کو یہ توفیق دیں کہ وہ آئندہ بھی گناہوں سے بچتا رہے. اور گناہوں کو معاف کروانے کے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت سارے طریقے بتائے ہیں، جن میں مختلف طریقے انتہائی آسان ہیں. جیسا کہ ہم وضو کرتے ہیں تو ہاتھ دھوتے ہیں تو ہمارے ہاتھوں کے گناہ وہ جھڑ جاتے ہیں، اور منہ دھوتے ہیں تو منہ کے گناہ سارے جھڑ جاتے ہیں. تو اسی طرح جیسے وضو کر کے انسان فارغ ہوتا ہے تو تمام گناہ بھی اس کے جھڑ چکے ہوتے ہیں. ایسے ہی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کلمہ ہمیں بتایا ہے کہ یہ کلمہ جو شخص 100 بار روزانہ پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قال سبحان اللہ وبحمدہ فی یوم 100 مرة، جو شخص ایک دن میں 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ یہ کہتا ہے، حطت خطایاہ و ان کانت مثل زبد البحر، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سمندر کی جھاگ سے زیادہ ہوں تو پھر معاف نہیں ہوتے. یہ ایک کثرت کو بیان کرنے کے لیے بتایا گیا ہے کہ اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دیتے ہیں. یعنی جتنے بھی گناہ ہوں گے اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دیں گے. روزانہ 100 بار پڑھنا سبحان اللہ و بحمدی، یہ انسان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں. اور یہ ایسا کلمہ ہے جس کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی فرماتے ہیں کہ سبحان اللہ و بحمدی یہ کلمہ جو ہے مجھے ان تمام چیزوں سے زیادہ افضل ہے جن پر سورج طلوع ہوتا ہے. سورج تو پوری دنیا پر طلوع ہوتا ہے، تو پوری دنیا سے زیادہ بہترین کلمات اگر میرے پاس موجود ہیں تو وہ سبحان اللہ و بحمدی ہیں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی تسبیحات بہت زیادہ بیان کرنی چاہیے، اور یہ تسبیح سبحان اللہ و بحمدی روزانہ 100 بار پڑھیں تاکہ آپ کے تمام گناہ اللہ تعالیٰ اس تسبیح کی وجہ سے معاف کر دیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.